मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो। गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको कि मंजिल खो रहे हो। ऐसा मत करो। एक मुहब्ब वतन पाकिस्तानी कौम के लीडर और उम्मत के रहनुमा को इस तरह आप इन केसेस में नहीं रगेद सकते। पूरी कौम इमरान खान के पीछे खड़ी है। कोई भी केस आप करना चाहेंगे, इंशाल्लाह वो तारीख के कूड़ेदान में जाएगा। और पंजाब हुकूमत को कहना चाहता हूँ, आपको अगर टिकटॉक से फुर्सत मिल गई हो, आपको अगर किस्म किस्म की वर्दियाँ पहनने से फुर्सत मिल गई हो, तो पंजाब के किसानों पे फोकस करें, उस्तादों पे फोकस करें, आम मजदूरों पे फोकस करें, महंगाई को कम करने की कोशिश करें, लोड शेडिंग को कम करने की कोशिश करें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ सबकी नजरें हैं। आज हम पर उम्मीद है अपनी अदालत उज़्मा से कि यहाँ हमें इंसाफ मिलेगा। पाकिस्तानी अवाम ने 8 फरवरी को इंसाफ कर दिया था, फैसला सुना दिया था हर चीज़ का। जो इल्ज़ामात इमरान खान साहब के खिलाफ 9 मई को लगाए गए, उनको अवाम ने रद्द किया। अवाम ने अपनी एतमाद का इजहार किया जनाब इमरान खान साहब पे। और जो रजीम चेंज के ज़रिए अवाम की एक मुंतखब हुकूमत को घर भेजा गया था, 8 फरवरी के इलेक्शन में अवाम ने महर तस्दीक साबित की कि वो गलत था, गलत था, गलत था। पाकिस्तान की तकदीर के फैसले वाइट हाउस, वाशिंगटन या लंदन में नहीं, पाकिस्तान में इन खेत और कलियानों में होंगे, करिया करिया होंगे, गांव गांव होंगे। पाकिस्तान के अवाम फैसला करेंगे कि वो सामने जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है, इक़्तिदार के सिंहासन पे कौन बैठेगा। इक़्तिदार के सिंहासन पे जाने के लिए रास्ता अवाम के आंगन से है, न कि किसी के ड्राइंग रूम से या साइफर के उड़न खटोले पे। लेकिन आज एक दूसरी बात भी, इस वक्त हम रिजर्व सीट्स के केस में पर उम्मीद है कि आज हीयरिंग से इंशाल्लाह हमें अच्छे नताइज मिलेंगे। लेकिन रिजर्व नहीं है ये, आज वो नहीं है, रिजर्व सीट वाला नहीं है। लेकिन हमें ये यकीन भी है कि जितने भी हमारे केसेस हैं, जिस तरह कल हमारा केस था इद्दत में, इद्दत केस में बहुत पहले इमरान खान साहब के हक में फैसला आ जाना चाहिए था। लेकिन हम फिर भी पर उम्मीद हैं। हमारे वकला ने कल बात की कि हालांकि उस अदालत से हमें इंसाफ नहीं मिला था एक छोटे रिलीफ में, लेकिन एक बड़े रिलीफ में फिर भी हम गए। हमें एतमाद है, हमें एतमाद है। लेकिन आज जो बहुत अहम बात है वो ये है कि इमरान खान साहब के हवाले से सुनने में आ रहा है कि पंजाब हुकूमत कुछ नए केसेस करना चाह रही है। क्या पंजाब हुकूमत को ये अंदाज़ा हो चला है कि इद्दत केस में रिलीफ मिलने वाला है? ये जो एक तमाशा बना दिया गया है कि साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ कुछ नहीं मिला, तो अब उस पर ऐसे केसेस बनाओ जिसका कोई सोच भी नहीं सकता। 25 करोड़ के मुल्क में कोई भी जी शऊर, और शर्त यह है कि जी शऊर भी हो और बाज़मीर भी हो, कोई भी जी शऊर और बाज़मीर शख्स क्या ये सोच सकता है कि इमरान खान साहब खुदा न खास्ता मुल्क दुश्मन है या उसकी जमात मुल्क दुश्मनों की जमात है? हम जैसे प्रोफेशनल्स, ये मेरे राइट और लेफ्ट पे जो हमारे दोस्त खड़े हैं, ये मेरे जैसे लोग जो कलम के मजदूर थे, इंजीनियरिंग या वकालत, या वो नौजवान जो अपनी ज़िंदगी में पाकिस्तान से बाहर कमाई कर रहे थे, पाकिस्तान के अंदर एंटरप्रेन्योर में थे, उनके ख्वाब थे कि वो पाकिस्तान में किसी सर्विस में जाके पाकिस्तान को मजबूत करेंगे। उनको इमरान खान साहब ने सियासत में लेके आया और उनको महब्बत वतनी का सबक सिखाया और उनको ये बताया कि इस मुल्क से भागो मत, इस मुल्क से जाओ मत, इस मुल्क को छोड़ो मत, इस मुल्क में रहो, या अगर बाहर हो तो कमा के इस मुल्क में भेजो, असासे बनाने तो पाकिस्तान में बनाओ, पैसे पाकिस्तान में भेजो, यहाँ हो तो इस मुल्क को ठीक करो, सियासत के ज़रिए ठीक करो। और पाकिस्तान के नौजवान तबके को, पढ़े लिखे लोगों को, एजुकेटेड लोगों को, मिडिल क्लास लोगों को इमरान खान इस पार्लियामान में लेके आया। अगर तहरीक इंसाफ ना होती, मेरे जैसे मिडिल क्लास लोग पार्लियामेंट में आने का सोच भी नहीं सकते थे। ये जुर्म किया कि सरदारी निज़ाम के खिलाफ, वडेरा शाही के खिलाफ, बड़े बड़े नवाबों, सरदारों, खानों के खिलाफ आम लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को और लड़कियों को, नौजवानों को इस पार्लियामेंट में लेके आया। आज आप उस पर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाने की सोच रहे हैं। मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो। गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको कि मंजिल खो रहे हो। ऐसा मत करो। एक मुहब्ब वतन पाकिस्तानी
قوم کے لیڈر اور امت کے رہنما کو اس طرح آپ ان کیسز میں نہیں رگیت سکتے. پوری قوم عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے. کوئی بھی کیس آپ کرنا چاہیں گے انشاءاللہ وہ تاریخ کے کوڑے دان میں جائے گا. اور پنجاب حکومت کو کہنا چاہتا ہوں, آپ کو اگر ٹک ٹاک سے فرصت مل گئی ہو, آپ کو اگر قسم قسم کی وردیاں پہننے سے فرصت مل گئی ہو, تو پنجاب کے کسانوں پہ فوکس کریں, استادوں پہ فوکس کریں, عام مزدوروں پہ فوکس کریں, مہنگائی کو کم کرنے کی کوشش کریں, لوڈ شیڈنگ کو کم کرنے کی کوشش کریں, لا اینڈ آرڈر کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, غریب مزدور بیواؤں یتیموں پہ فوکس کرنے کی کوشش کریں. غداری کے کیسز بنانے کی آپ ہمت نہ کریں. پوری قوم اس کے سامنے ایک آہنی دیوار کی طرح کھڑی ہوگی. اور وزیر اعظم پاکستان سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں, فارم 47 والے سے, کیا یہ سب کچھ آپ کی مرضی سے ہو رہا ہے؟ کیا آپ کی من مرضی سے ہو رہا ہے, آپ کی منشا سے ہو رہا ہے؟ جو عمران خان صاحب کے خلاف مزید کیسز کھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے, پاکستان کے جو آئینی نظام ہے اور جو عدلیہ کا نظام ہے, اس سے کھلواڑ بند کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ محترم چیف جسٹس صاحب اور اعلیٰ عدلیہ بھی اس کا نوٹس ضرور لے کہ اس سے پورے انصاف کے نظام پہ سوال اٹھتے ہیں کہ انصاف کے نظام کو, یہ جو پروسیکیوشن سسٹم ہے پاکستان کا, اس کو کسی کی گھر کی باندھی نہیں بنانا چاہیے کہ جب حکومت کا اختیار ہو کوئی بھی کیس کسی پہ داغ دے. ایک محب وطن پاکستانی کو اس سے بڑی گالی کوئی نہیں دے سکتا کہ اس پہ کوئی غداری کا الزام لگائے. اس لیے قوم ایسے کسی بھی کیس کو عمران خان صاحب کے خلاف رد کرتی ہے. قوم نے اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے. جب آخری بات, جب آپ پاکستانی قوم کے پاس جائیں گے اور ان سے پوچھیں گے تو جواب ایک ہی آئے گا, عمران خان, عمران خان. بہت شکریہ. Can you repeat the question, please? I asked that you think Imran Khan will be out from the prison while Chief Justice Faiz Issa Qazi is the Chief Justice of the Supreme Court. We don't go into personalities, my brother. We have a strong belief in the judicial system because we have struggled and strived for this judicial system. And Imran Khan was the person who went into jail for the independence of judiciary. We believe and we have strong belief that inshallah, God willing, Allah willing, we will get relief from the higher judiciary, from the superior judiciary. اچھا سر, یہ بتائیے گا نیاز اللہ نیازی صاحب نے ابھی اعتراض اٹھایا بینچ کے اوپر, تو یہ کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ دیکھیں, یہ کسی بھی موکل کا, کسی بھی شخصیت کا حق ہے, کسی بھی انسان کا حق ہے کہ اگر اس کو کسی شخص پہ اعتماد نہ ہو تو اس کا اظہار کرے. یہ جوڈیشل نارمز کے اندر آتا ہے. آپ کہہ دیتے ہیں کہ مجھے آپ پہ اعتماد نہیں ہے, اور یہ ایک نارمل پروسیجر ہے, اور وہ محترم جج صاحب جو بھی ہو وہ پھر ریکیوز کر دیتے ہیں. اچھا, یہ عمران خان صاحب نے آج کچھ رہنماؤں کو طلب کیا ہے پارٹی کے اندر, اختلافات چل رہے ہیں, اس کے حوالے سے کرتے ہیں. پرسوں خان صاحب کے ساتھ ہی تھا میں, اور اس کے حوالے سے بات ہوئی. میں نے خان صاحب کو بادب عرض کیا کہ جو آپ کے پرانے ساتھی ہیں, اگر کسی کو ریزرویشن ہے ان کو بلا لیں. یہ گروپ نہیں ہے, یہ بلاک نہیں ہے. کسی شخص کو ریزرویشن ہو سکتی ہے کیونکہ وہ آپ ان کے لیڈر ہیں, ان کا لیڈر تو کوئی اور نہیں ہے, تو اب وہ کس سے گلا کریں. تو انہوں نے بالکل ایگری کیا, اور انہوں نے یہ بات کی کہ بالکل ان کو بلاتے ہیں. تو آج کچھ پرانے ساتھیوں کو بلایا ہے, اور اس تاثر کو عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں پرسوں میرے سامنے, آپ دوستوں کے, جب آپ میڈیا پرسن آئے ہوئے تھے, کچھ دوست ادھر ہوں گے اس دن, خان صاحب نے رد کیا. انہوں نے کہا کوئی بلاک نہیں ہے تحریک انصاف میں, کوئی گروپ نہیں ہے تحریک انصاف میں, بلکہ خان صاحب نے کہا کہ تحریک انصاف اب وہ جماعت بن چکی ہے کہ اس کا بھی ایک آئیڈیالوجیکل ووٹ بینک بن گیا ہے. تحریک انصاف انشاءاللہ پاکستان میں جس بھی شریف آدمی کو کھڑا کرے گی, قوم اس کو ووٹ کرے گی. تو کوئی بھی شخص اس وقت اگر سیاسی سوچ رکھتا ہے وہ تحریک انصاف میں بلاک بنانے کا سوچ بھی نہیں سکتا, نہ کوئی بلاک ہے. ہاں, تحریک انصاف کوئی فوجی یونٹ نہیں ہے, یہ کوئی بیوروکریٹک مشین تو نہیں ہے, یہ ایک سیاسی جماعت ہے. اس میں لوگوں کو کسی چیز پہ شکایت ہو سکتی ہے, تو اس کے لیے لیڈر نے ان کو بلایا ہے کہ اگر ان کی کوئی ریزرویشن ہے اس کو سن لیتے ہیں. میں دوبارہ اس تاثر کو رد کرتا ہوں جو خان صاحب نے پرسوں اڈیالہ میں خود رد کیا. تحریک انصاف میں کوئی بلاک نہیں ہے, کوئی گروپ نہیں ہے, کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے, بلکہ جو ساتھی واپس آنا چاہتے ہیں ان کے بارے میں بھی چیئرمین عمران خان صاحب نے بڑی مناسب بات کی کہ آپ تھوڑا ہولڈ کریں, میں جب جیل سے نکلوں گا میں کیس بائی کیس دیکھوں گا. اور خان صاحب نے اس میں 2 نکات پیش کیے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن پہ تشدد ہوا ہے, جن پہ ظلم ہوا ہے, ان کو میں اور طرح سے دیکھوں گا, اور جن کے سامنے فائلیں رکھی گئی ہیں ان کو اور طرح سے دیکھوں گا. خان صاحب کی رہائی تک اس پہ ویٹ کرنا پڑے گا. فواد صاحب کو بھی کہوں گا تھوڑا سا ہولا رکھیں.
رابطے کیا کہ آپ پارٹی پہ تنقید کم کر دیں. کیا کریں؟ ہاں جی ہاں، خان صاحب نے کہا ہے کہ اس پہ کوئی رسپانس دینے کی ضرورت نہیں ہے. میرے واپس آنے تک، باہر آنے تک آپ تھوڑا سا صبر سے کام لیں.